बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर राजा नसीर फज़ल और आप देख रहे हैं बड़ा बिज़नेस आइडिया बाय डॉक्टर राजा नसीर फज़ल। नाजरीन, आज मैं आपके लिए इंतहाई अहम टॉपिक लेकर हाज़िर हुआ हूं, जो कि हमारे लिए लम्हा फ़िक्रिया भी है और इंतहाई अहम भी है। और आज का जो मेरा टॉपिक है नाजरीन, वो ये है कि हमें चाहिए कि हम एक दूसरे की मदद करें, एक दूसरे को सहारा दें, लेकिन सपोर्ट करें, लेकिन इस तरह नहीं कि हम उसकी ज़िंदगी को बर्बाद करके रख दें, बल्कि इस तरह किसी की मदद करें, इस तरह हम किसी को सपोर्ट करें कि उसकी ज़िंदगी खुशहाल हो जाए। नाज़रीन, शायद आपको नहीं पता या नहीं अंदाज़ा उन लोगों को जो कि आज से 15 साल पुरानी, 20 साल पुरानी सोच में मुब्तला हैं और वो इसी तरह एज इट इज़ अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। आज जो है 5th जनरेशन वार हमारे ऊपर जारी है, जो कि इंतहाई लम्हा फ़िक्रिया है। 5th जनरेशन वार से मुराद ये है कि हमारे ऊपर ऐसी मनसूबाबंदी की गई है। पहले जंग होती थी कि जी हमारी नस्लें तबाह कर दी जाती थी, गोला बारूद होता था। पहले उससे पीछे जो जनरेशन थी उसमें तलवारें होती थी, तोपखाना वगैरह होता था, उससे पहले हाथों की लड़ाई होती थी। अब जो हमारी जनरेशन है ये ना तो मिसाइलों की है, ना ही किसी और की है, बल्कि हमारी नस्लों को तबाह करने की 5th जनरेशन वार है। और सबसे ज़्यादा जो हमें कमज़ोर करने की कोशिश की जा रही है वो ये है कि हमें माशी तौर के ऊपर इतना कमज़ोर कर दिया जाए कि हम खुद ब खुद गुलाम बन जाए। हमारे अंदर जो है वो आदत ही पैदा ना हो सके जो एक जो है एंटरप्रेन्योर वाली होती हैं, कारोबारी वर्कर वाली आदत जो है, हैबिट्स हमारे अंदर पाई जाएं और हम जो है सारी ज़िंदगी गुलाम बन के अपनी गुजारते हैं। नाज़रीन, ये इंतहाई अहम और लम्हा फ़िक्रिया है। मैं समझता हूँ कि बाहर से किसी भी दुश्मन की ज़रूरत नहीं है, हमें अपने अंदर से ही दुश्मन, और हम खुद ही सबसे बड़े अपनी ज़िंदगी के दुश्मन हैं। हमारी ज़िंदगी में जो कुछ हो रहा है उसके ज़िम्मेदार भी हम खुद ही हैं, ना कि कोई और ज़िम्मेदार है। नाज़रीन, 5th जनरेशन वार की जैसे मैंने बात की है, तो उसका बेसिकली जो मकसद है वो ये है कि हमारी जो जनरेशन है, हमारी जो आने वाली नस्लें हैं, उनको माशी तौर के ऊपर इंतहाई कमज़ोर कर दिया जाए ताकि वो अपने पाँव के ऊपर खड़े ना हो सकें। नाज़रीन, सबसे बेहतरीन किसी की मदद करना, किसी की हेल्प करना यही है कि उसको मछली खिलाने की बजाय उसको मछली पकड़नी सिखा दी जाए। अब आपको मैं एक छोटी सी मिसाल दूंगा तो आपको इंशाल्लाह समझ आ जाएगी। आपने शायद कभी स्टडी किया हो, कभी पढ़ा हो, कभी देखा हो, जो तितली होती है, तितली जब वो अपने खोल से बाहर निकलती है तो अगर हम उसको सपोर्ट दे दें, हम उसके खोल को कैंची के साथ काट दें, तो तितली के अंदर वो ताकत नहीं रहती जो उसने अपने परों से उस खोल को तोड़ के बाहर आना होता है, जहां से तितली बाहर आती है। तो अगर हम उसको सपोर्ट कर दें तो वो तितली चंद ही दिनों में मर जाती है और वो उड़ने के काबिल भी नहीं रहती, उड़ के अपनी खुराक भी नहीं ले सकती। इसी तरह आपने कभी देखा हो कि मुर्गी का बच्चा जब चूजा अंडे से बाहर आने लगता है तो हम अक्सर जो है बच्चे तरस खा लेते हैं कि हम इस खोल को तोड़ देते हैं तो अंडे को बाहर आने के लिए उसकी सपोर्ट और मदद कर देते हैं। चूजा है मुर्गी का, अगर वो अपनी चूंच के साथ अंडे के खोल को तोड़कर बाहर आएगा तो उसके अंदर वो ताकत होगी जो उसे कुदरत ने दी होगी और वो अपनी ज़िंदगी बहुत आसानी के साथ जी सकेगा। अगर हम उसकी सपोर्ट कर देंगे तो उसके परों के अंदर वो ताकत नहीं होगी जो उसने खुद से खोल को तोड़ के अंडे के बाहर आना है और उसके परों को मजबूती और तकवीत मिलनी है। इस तरह नाज़रीन, अगर आप देखें तो जब परिंदा थोड़ा बड़ा हो जाता है घोंसले में, जब उसके पर निकल आते हैं तो हर परिंदा जो है उसकी जो मदर है, जो उसकी वालिदा है,
جو اس کی فیمیل ہے، اس کی سینئر، اس کو اپنے گھونسلے سے دھکا دے دیتی ہے، اور اس کو دھکا اونچی جگہ پر جا کر دیا جاتا ہے، یا اس کو گھونسلے سے ہی دے دیا جاتا ہے کہ اس کو اڑنا آ جائے، اس کو اڑنا سکھا دیا جائے۔ ورنہ آپ نے کبھی دیکھا ہوگا کوئی پرندہ کبھی بھی گھونسلے میں بیٹھا اور اس کی ماں اس کو جو لا کے دانا کھلائے؟ یہ نہیں ہوتا۔ صرف اور صرف اس دنیا میں انسان ہی سب سے واحد ایسی مخلوق ہے جو ہمدردی چاہتا ہے، اور ہم اتنے ظالم ہو چکے ہیں، ہم ایک دوسرے کی اس طرح سپورٹ کر رہے ہیں، ہم ایک دوسرے کو ایک گفٹ دینا پیار محبت سے، وہ تو ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارک ہے، لیکن اگر کسی کو ہم گفٹ اس شکل میں دیں، بجائے اس کے کہ ہم اس کو کوئی بڑا گفٹ دیں، کوئی آئی فون دیں، کوئی اور چیز دیں، اور ہم اس کو کمزور کر رہے ہیں، نہ کہ ہم اس کو یہ طریقہ بتا دیں بنسبت اس کے کہ ہم نے جیسے اس کو حاصل کیا آپ بھی ویسے ہی کریں اور آپ اس کو حاصل کر لیں۔ سب سے بہترین ذریعہ یہ ہے کہ ہم اس کو معاش جو ہے کمانے کا ذریعہ بتا دیں، معاشی طور کے اوپر اس کو مضبوط ہونے کا طریقہ سکھا دیں، نہ کہ ہم اس کی معاشی طور کے اوپر مدد کر دیں، کیونکہ ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کی ہر تکلیف اور بیماری اور پریشانی کا حل ہمیں بتایا ہے۔ جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو کلہاڑی میں دستہ ڈال کر دیا تھا اور کہا تھا کہ یہ آپ لکڑیاں جو ہے نا جنگل سے کاٹ کر لائیں اور شہر میں اس کو فروخت کریں اور اپنے بچوں کا رزق کمائیں۔ یہ اسی برابر ہے کہ ایک صحابی نے جا کے کہا یا رسول اللہ میں بہت غریب ہوں، میرے پاس فاقے ہیں، میرے پاس کچھ نہیں، مجھے یہ چیز چاہیے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مدد نہیں کی، بلکہ فرمایا کہ تم اپنے گھر سے کوئی چیز لاؤ، اس کو میں سیل کر دیتا ہوں، بیچ دیتا ہوں، اور اس کے بعد آپ کو میں کلہاڑی بنا دیتا ہوں، اور وہ کلہاڑی آپ جنگل میں لے جائیں، جا کے روزانہ لکڑیاں کاٹ کے آپ خوشحال ہو جائیں۔ یہی وہ ہمارا آج حال ہو گیا۔ ہم ہر اس بندے کی اور ہر اس امداد کے منتظر ہیں، اور ہم منتظر رہتے ہیں کہ ہمیں کوئی بندہ آئے اور ہماری مدد کرے اور ہماری امداد کرے اور ہم زندگی میں آگے بڑھیں۔ جس بندے کی امداد ہو جاتی ہے وہ زندگی میں کبھی آگے نہیں بڑھتا۔ زندگی میں آگے وہی بڑھتا ہے جو خود سے اپنی مدد God help those who help themselves خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، قدرت بھی آپ کو تب سپورٹ کرتی ہے جب آپ اپنی مدد خود کرنے نکل جاتے ہیں۔ تو میری تمام بہن بھائیوں سے درخواست ہے، ریکویسٹ ہے، اللہ پاک نے جن کو نوازا ہوا ہے کہ وہ کسی ماڑے کمزور بندے کی اس طرح سے مدد نہ کریں کہ اس کو ساری زندگی کے لیے محتاجی کا سامنا کرنا پڑ جائے اور وہ ساری زندگی کے لیے محتاج ہو جائے، بلکہ آپ اس کی اس طرح مدد کریں کہ وہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہو جائے اور ساری زندگی جو ہے وہ اپنی روٹی روزی اس کو اس طرح کی گائیڈ لائن دیں، اس کو اس طرح کا طریقہ بتائیں، اس کو اس طرح کا وے بتائیں کہ ہم نے جس طرح ارننگ کر کے امیر ہوئے آپ بھی اس طرح ارننگ کر کے امیر ہو سکتے ہیں۔ یہی زندگی میں آگے بڑھنے کا اصول ہے، اور اسی طرح ہم اپنی اس 5th جنریشن وار کو ون کر سکتے ہیں۔ اگر آپ معاشی طور کے اوپر خوشحال ہیں، سٹرونگ ہیں، تو آپ کی زندگی اچھی گزرے گی، آپ دینے والا ہاتھ بن جائیں گے۔ اسی لیے میں بار بار میری تمام ویڈیو کا مرکز یہی ہوتا ہے کہ مجھے غریبوں سے نفرت نہیں ہے، غریبوں کی سوچ سے نفرت ہے۔ علی بابا جو کہ ورلڈ وائڈ ٹریڈ کمپنی ہے، اس کا جو بانی ہے وہ یہ کہتا ہے کہ غریب کی سوچ جو ہے نا اس کو چینج کرنا، اس کو بدلنا انتہائی دنیا کا مشکل ترین کام ہے۔ اس کی وجہ جب غریب کو کہہ دیا جائے کہ کوئی کام شروع کرتا ہے، وہ کہتا ہے میرے پاس ایکسپیرینس نہیں، وہ کہتا ہے کوئی بزنس شروع کرو نیا، کہتا ہے میرے پاس سرمایہ نہیں، یعنی کہ وہ 101 بہانے لگاتا ہے۔ لیکن جس نے زندگی میں کامیابی حاصل کرنی، جس نے زندگی میں آگے بڑھنا ہے، وہ سارے راستے خود ہی نکالتا ہے، خود ہی تلاش کرتا ہے، کسی سینئر سے مشورہ کر لیتا ہے، کسی کو دیکھ لیتا ہے، اور ان رستوں کے اوپر چل کے وہ زندگی میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ اس لیے اگر آپ کسی کی مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس کی یہ مدد کریں کہ وہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہو جائے اور اپنی رزق کمانا شروع ہو جائے اور وہ دینے والا ہاتھ بن جائے۔ یہی اس کی مدد ہے، یہی اس کی زندگی ہے، یہی اس کی زندگی کی خوشحالی ہے، اور یہی اس کے لیے سب سے بہتر ہے۔ امید ہے آپ کو آج کی میری یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ اسی کے ساتھ اپنے بھائی ڈاکٹر راجہ نصیر فضل کو اجازت دیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتا ہوں۔ ویڈیو اچھی لگے تو دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔
اور کوشش کریں کہ 5th جنریشن وار سے آپ بچ جائیں، دوسروں کو بھی بچا لیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔